अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, माय नेम इज आदिल और आज हम बड़े अरसे के बाद जो है वो टॉक विद राव स्टार्ट कर रहे हैं। इट्स एपिसोड वन जिसके अंदर हम जो है मुख्तलिफ तरह की बातें करते हैं, जिसमें साइकोलॉजी, पैरासाइकोलॉजी और इसके अंदर जो है मुख्तलिफ तरह की चीज़ें हैं, कोर्सेज हैं और बहुत सारी स्टडीज़ हैं, साइंसेज हैं, लाइक माइंड साइंसेज, जिसके अंदर बहुत कुछ कवर हो जाता है। तो उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा जो रखते हैं, इख्तियार रखते हैं, मतलब उसको समझते हैं चीज़ों को और हमें लोगों को आम जो है लैंग्वेज में, बिल्कुल आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करते हैं, वन एंड ओनली मिस्टर राव अस्लम। सर, हमें थोड़ा सा पहले अपने बारे में बताएं ताकि वो लोग जो न्यू हैं उन्हें पता चल सके कि माइंड साइंसेस क्या है और आप किस तरह से जो है वो काम करते हैं। असल में तो ये जो माइंड साइंसेस है ये एक साइकोलॉजी है, उसी की ब्रांच है, लेकिन ये एक प्रैक्टिस इसके अंदर होता है, टेक्निक्स होती हैं। जैसे हमारे साइकोलॉजी किसी को पढ़ाई जाए तो जाहिर है कि उसको पढ़ने के लिए अपनी ज़िंदगी चाहिए होती है साइकोलॉजी में, क्योंकि एम फिल और PhD भी होती है और बहुत सारी तालीम लेनी पड़ती है। तो कोई शख्स जो कि इससे मुतालिक होता है वो ही समझ सकता है, ठीक है। लेकिन माइंड साइंसेस में कुछ ऐसी टेक्निक्स होती हैं, ठीक है, जिसके ज़रिए से इंसान जो है अपनी चीज़ों को समझ सकता है, राइट। क्योंकि फ़र्ज़ करें कि आप किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाते हैं, तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा, कोई आपको समझते हुए या कि साइको एनालिसिस करके तो आपको ज़्यादा से दवाई लिख देगा, लेकिन आपको अपनी साइकोलॉजी के बारे में इलम नहीं होगा। लेकिन होजा सिल्वा ने, एडवर्डी गोनो ने और बहुत सारे लोग ने जिन्होंने इसके ऊपर काम किया और इसको इतना आसान बना दिया है कि आम आदमी को भी समझना आसान हो जाता है और उसको ज़िंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन मौका मिल जाता है। तो ये जो टेक्निक्स होती हैं ये बेसिकली माइंड साइंसिस है कि हम अपने आप को समझें, अपने ब्रेन को समझें, अपने माइंड को समझें और इसकी वर्किंग को समझें कि ये किस तरह से काम करती है। अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो कैसे पैसा कमाना है, अगर किसी के पास सेहत नहीं है तो सेहत को कैसे बेहतर करना है, अगर कोई आदमी ओवर थिंकिंग कर रहा है तो क्यों कर रहा है, उसको समझना और उसको इस काबिल करना कि इंसान जो है वो अपने आप को समझ सके, राइट। तो ये बिना तौर पर माइंड साइंस। तो आज का हमारा जो एक टॉपिक था दैट वाज ESP, जब हम डिस्कस करना चाह रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि हम थोड़ा सा सिल्वा मेथड के बारे में बता दें ताकि ESP को समझने के लिए लोग सिल्वा मेथड समझने के लिए। सिल्वा मेथड एक आदमी थे, होजा सिल्वा, ठीक है, उसने इसका आगाज़ किया था और दुनिया को सबसे पहले बताया था उसने, क्योंकि ये हमारे औलिया अल्लाह हो गए, योगी हो गए या जो कुछ भी इससे ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे जो कि तसव्वुफ से या सूफीज़म से, तो वो लोग काम तो कर रहे थे लेकिन उनको ये नहीं पता था कि वो फोकसिंग कैसे करेंगे, ये फोकस कैसे करेंगे चीज़ों को और जो हमारे ब्रेन की जो फ्रीक्वेंसीज हैं वो किस तरह से काम करती हैं, उसके बारे में इल्म नहीं था, ठीक है। लेकिन होजा सिल्वा ने सबसे पहले हमें बताया, क्योंकि वो एक रेडियो मैकेनिक था, TV मैकेनिक था, तो वहाँ पर वो लहरें काम करती थी, तो उसने कहा कि जैसे बाहर लहरें काम करती हैं इसी तरह से इंसान जब सोचता है तो उसके माइंड से कुछ लहरें, कुछ एनर्जी क्रिएट होती है, वो जो लहरें और एनर्जी क्रिएट होती है उसके ऊपर उन्होंने रिसर्च की, और उसने हमें ये भी बताया कि हमारा जिस्म जो है ये तो एनर्जी का बना हुआ है और मैटर का बना हुआ है, लेकिन इससे जो एनर्जी क्रिएट होती है वो बेसिकली हमारी इंट्यूशन होती है, जो हमारे अंदर इतराक होता है या हमारे अंदर जो हमारे अंदर की जो दुनिया है वो कैसे काम करती है, मतलब गुस्सा है तो क्यों आ रहा है, क्या उसको गुस्सा ब्लड की सर्कुलेशन की वजह से या ब्लड के अंदर किसी चीज के बढ़ जाने से आ रहा है या उसकी मर्जी मुसल्लत नहीं हो रही तो गुस्सा आ रहा है। तो ये उसने अलग-अलग भी करके हमें बताया कि जी अगर तो आपकी ब्लड के अंदर जो किसी केमिकल का बढ़ जाना जो है वो तो आप किसी फिजिशियन के पास जाएंगे, अगर फर्ज करें कि आपकी एनर्जी खारिज हो रही है और एनर्जी की वजह से आपको गुस्सा है, आपकी मर्जी मुसल्लत नहीं हो रही, तो इसके लिए आपको किसी माइंड साइंसिस के आदमी को जरूरत पड़ेगी। फिर ये है कि ये क्या दवाइयों से ठीक होते हैं, नहीं, ये जो माइंड साइंसिस का कोई भी शख्स किसी को दवाई नहीं दे सकता, वो क्या करेगा कि वो उसको इस किस्म की टेक्निक बताएगा जिससे वो आदमी इस काबिल हो जाए कि वो अपनी उस मुसीबत से, परेशानी से छुटकारा हासिल कर ले, राइट। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे थे दैट वाज ESP, तो ESP के बारे में बताएं। हाँ, इसके लिए ये दुनिया को पहली दफ़ा उसने बताया था कि हमारे अंदर की जो दुनिया है वो उसके उसका ताल्लुक जो है इंट्यूशन के साथ है, ठीक है, यानी विजदान के साथ है, ठीक है। अब विजदान और इंट्यूशन का इस्तेमाल करना ये असल में काम है कि जो हमारे योगी होते थे पुराने या हमारे जो साइंसदान होते थे या हमारे फिलोसोफर होते थे वो किसी एक जगह पे अपने आप को असाइलम कर लेते थे, छुप जाते थे,
اپنے آپ کو جو ہیڈن کر لیتے تھے کسی کمرے میں, تو اس کے بعد وہ وہاں بیٹھ کر کے مختلف اپنی چیزوں کو بہت ڈیپ چلے جاتے تھے. جب ڈیپ جاتے تھے تو وہ اپنے بارے میں اور کائنات کے بارے میں اور اللہ کریم کے بارے میں وہ جو غور و فکر کرتے تھے اس کو بیسیکلی ای ایس پی کہتے ہیں. اب ای ایس پی سسٹم جو مائنڈ سائنسز کے اندر استعمال ہوتا ہے یا سائیکالوجی استعمال ہوتا ہے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے بارے میں غور و فکر کرتا ہے. مثلا وہ کہتا ہے کہ اگر فرض کرے کہ میں اوور تھنکنگ کر رہا ہوں یا میں بار بار کسی اپنے ہاتھوں کو دھو رہا ہوں, او ایس ڈی ابسیسو کمپلشن ڈس آرڈر میں چلا گیا ہوں, تو یہ کیوں چلا گیا ہوں, میں اس کے اوپر غور و فکر کر کے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہوں. مثلا فرض کریں میں کہتا ہوں کہ مجھے کوئی عادت پڑ گئی ہے کسی قسم کی. عادت میں یہ ہوتا ہے کہ انسان جب کسی کام کو بار بار کرتا ہے تو مائنڈ کے اندر پاتھ ویز بن جاتے ہیں اور برین اسی قسم کا کیمیکل پروڈیوس کرنا شروع کر دیتا ہے. جب وہ کرنا شروع کر دیتا ہے پاتھ وے بن جاتے ہیں, تو وہ آدمی اسی کام کو بار بار کرتا ہے جب وہ بار بار کرتا ہے اس کام کو تو اس سے ہیبٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اور ہیبٹ اگر آپ چھوڑنا چاہیں یعنی اس کو انلرن کرنا چاہیں یا اس کو ری لرن کرنا چاہیں تو کیا کریں گے, تو اس کے لیے آپ غور و فکر کریں گے, اپنے اندر کی دنیا میں جائیں گے اور جہاں وہ ڈیٹا پڑا ہوتا ہے, جہاں پہ وہ ایک لائن بنی ہوتی ہے, اس لائن کو ریڈیوس کرنا کیسے کریں گے آپ, تو بنیادی طور پہ یہ سارا کام جو ہے اپنے اوپر کام کرنا ہے, اپنے اندر کام کرنا ہے, اپنے باہر کی دنیا کو کام کرنا ہے. کیونکہ دو چیزیں ہمارے اندر, ٹھیک ہے, ایک ہماری پرسنالٹی ہے جس کے اوپر ہم نے لباس پہنا ہوتا ہے, جس کے ہم نے بال بنائے ہوتے ہیں, جس کے اندر ہم آؤٹ فٹ ہمارا جو بھی ہے, لیکن ایک اندر کا انسان ہے جس کو ہم ذات کہتے ہیں, سیلف کہتے ہیں. اب دونوں پہ کام کرنا مائنڈ سائنسز آپ کو کرواتی ہے اور اس میں ٹیکنیکس ہیں بیسیکلی, تو اس میں کوئی لمبی چوڑی نہ تو کوئی مباحثے ہیں اس کے اندر اور نہ بہت بڑا کوئی کام ہے کہ آپ نے کوئی اس کے اندر تعلیم حاصل کرنی ہے, پڑھنا ہے عام بندے کے لیے. اس کو اس بات سے غرض ہے کہ میرے اندر جو عادت ڈیولپ ہو گئی ہے یا یہ میرے اندر جو کچھ بھی ایک ایکسٹرا آرڈنری ہو گیا ہے, تو میں اس کو کسی طرح سے ایک لائن ڈرا کروں اور وہ لائن اس لائن سے چھوٹی ہو جو کہ پہلی تھی. رائٹ, تو اس کے لیے ٹیکنیک ہے. ہاں ٹیکنیک سائنس کے اندر, مثلا ایک ٹیکنیک اس کے اندر ہے کہ آپ نے کس طرح سے جو ہے اس میں تھری, اس میں سب سے پہلی ٹیکنیک تو یہ ہے کہ مرر آف مائنڈ کی ٹیکنیک ہے. مرر آف مائنڈ کی ٹیکنیک سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو برین ہے صبح سے لے کے شام تک, ہم ایک خاص اس جو مرر ہوتا ہے اس کے اندر ہم کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں صبح سے لے کے شام تک, کر رہے ہوتے ہیں. مثلا کسی نے کوئی اچھا کیا تو بھی ہم وہاں پہ موجود ہوتے ہیں, اور اگر کوئی کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا تو وہ اسی ہی سکرین کے اوپر آپ کر رہے ہوتے ہیں اور اسی پہ آپ ریونج لینا چاہ رہے ہوتے ہیں یا ریوارڈ دینا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو اگر ریونج اور ریوارڈ دینا چاہ رہے ہیں تو کس سکرین پہ, جس سکرین کے اوپر, کیونکہ ہم جب آنکھیں بند کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک سکرین آتی ہے, وہ کسی بھی کلر کی ہو سکتی ہے, وہ براؤن کلر کی ہو سکتی ہے, وہ گرین کلر کی ہو سکتی ہے, بلیک ہو سکتی ہے, وائٹ, کچھ بھی ہو سکتی ہے. جب وہ سکرین ہے تو آپ سکرین کے اوپر کام کر رہے ہیں, جب وہ کام کر رہے ہیں تو آپ اس سکرین کو ہم نے چینج کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو جب وہ چینج ہو جاتی ہے تو اس بندے کی زندگی پہلے سے بہتر ہو جاتی ہے یا چینج آ جاتی ہے. دوسرا ہوتا ہے اس کے اندر تھری لیول ٹیکنیک ہے اس کے اندر. فرض کریں کہ ہمارے جو اس وقت میں ایک خاص لیول پہ سوچ رہا ہوں, ٹھیک ہے, یعنی دیکھ رہا ہوں, اگر میں اس سے تھوڑا سا اوپر دیکھنا شروع کر دوں گا تو ہمارا برین کا کچھ مخصوص حصہ ہے جو کام کرنا شروع کر دے گا, اور اگر ہم اس سے اور اوپر چلے جائیں گے لیفٹ رائٹ سائڈ پہ دونوں سائڈوں پہ, تو برین خاص قسم کے کیمیکلز دینا شروع کر دے گا, اس سے آپ کی وہ عادت, نئی عادت ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو یہ اس کے اوپر بہت سا کام ہوا ہے, یعنی تھری لیول ٹیکنیک ہے, اس میں اور بہت ساری ٹیکنیک ہے جس سے کہ وہ آدمی جو ہے وہ اپنی پرانی عادتوں کو چھوڑ دیتا ہے اور نئی عادتیں ڈیولپ کر لیتا ہے, یا کوئی ایسی عادتیں اس کو ہے جس سے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو وہ ان کو بہتر طور پہ وہ استعمال کرنے کے قابل ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے آج کے لیے ای ایس پی جو ہے ایک اچھا موضوع تھا, اور اگر آپ کے پاس کوئی کوشچنس وغیرہ ہوں تو کائنڈلی آپ جو ہے کمنٹس میں ڈالا کریں, تاکہ ہم جو ہے نیکسٹ اس کے اوپر پوری ایک ویڈیو بنا سکے اور آپ تک جو ہے وہ چیزیں پہنچ سکے جو آپ چاہ رہے ہیں پوچھنا چاہ رہے ہیں. ہاں بالکل جی, میں تو یہ کہوں گا کہ آپ سوال کیا کریں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ کو کیا چاہیے. کیونکہ اس وقت ہوتا یہ ہے کہ یہ جو دور ہے جس میں ہم گزر رہے ہیں 2024,
اور یہ 21ویں صدی ہے, اس کے اندر جو سب سے اہم چیز ہے, بہت چیزیں کمپلیکسز میں آ گئی ہیں, خاص کر کمپیوٹر کے آنے سے, خاص کر موبائل کے آنے سے, اور گیجز جتنی بھی آپ کے پاس ہے, اس سے انسانی زندگی جو ہے اس میں بہت زیادہ کمپلیکسز آ جاتی ہیں. جب کمپلیکسز آ جاتی ہیں تو پھر ہمارے جو سائیکولوجیکل پرابلم ہے یا سائیکوسومیٹیکل پرابلم ہے وہ بھی کمپلیکسز میں چلے جاتے ہیں. تو اس کا بہترین حل ہے کہ آپ ہمیں سوال کیا کریں, آپ اپنی پرابلمز, آپ کے ایشو, جو آپ کے آؤٹ کمز ہیں وہ لکھا کریں ہمیں, تاکہ ہم اس کا جواب دے سکیں. بالکل بالکل, ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. تھینک یو.